हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपके सामने एक नई प्रेजेंटेशन लेके हाजिर हैं और इस वक्त टॉपिक इंतहाई इंटरेस्टिंग पावर से रिलेटेड है। और आपको पता है कि इंटरनेशनल रिलेशंस के अंदर पावर का कॉन्सेप्ट जो है वो रियलिज्म थॉट से जो है वो बेस करता है। इसके अंदर हम देखेंगे कि हार्ड पावर क्या होता है, सॉफ्ट पावर क्या होता है और स्मार्ट पावर क्या होता है। सीएसएस के हालिया एग्जामिनेशंस 2022 के अंदर इंटरनेशनल रिलेशंस के पेपर के अंदर ये सवाल आया था। मैं हूं मोहम्मद नौफल सफ़ान, ब्लॉग से नौफल्स एकेडमी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आगे चलते हैं। सबसे पहले डेफिनेशन ऑफ पावर देख लेते हैं कि इंटरनेशनल रिलेशंस के अंदर पावर की डेफिनेशन क्या है, क्योंकि अगर आप इसको फिजिक्स के अंदर देखेंगे तो फिजिक्स के अंदर बिल्कुल डिफरेंट इसकी डेफिनेशन मिलेगी। बहरहाल पावर की डेफिनेशन देख लेते हैं कि पावर इज़ स्टेट्स एबिलिटी टू कंट्रोल और एटलीस्ट इन्फ्लुएंस अदर स्टेट्स। तो ये एक ताकत होती है, पावर एक ऐसी एबिलिटी होती है किसी भी मुल्क के अंदर कि वो दूसरे मुल्क के ऊपर जो है वो अपनी बात को इन्फ्लुएंस कर सके, उस पर असर डाल सके। In contemporary world, state power emphasize economic and military power। और आज के दौर में जो है वो किसी मुल्क की आपको अगर पावर को देखना है कि अगर वो उसके अंदर ये एबिलिटी है पावर की, तो पावर है क्या, तो वो दरअसल उसकी इकोनॉमिक पावर है या फिर मिलिट्री पावर है, कि वो कितना इकोनॉमिकली जो है वो स्ट्रॉन्ग है या कितना मिलिट्रीली वो स्ट्रॉन्ग है। Power is the relationship between the actor A and actor B, where the actor A has ability to control actions and mind of actor B। हैंस मॉर्गन थ्रू ने ये डेफिनेशन दी थी कि किस तरीके से एक्टर ए जो है वो इन्फ्लुएंस कर सकता है एक्टर बी के ऊपर। और ये एक्टर जो है वो इंटरनेशनल रिलेशंस के अंदर जो है वो आप जानते हैं कि एक्टर का लफ्ज़ ये कोई फिल्म एक्टर नहीं है, बल्कि एक्टर जो हैं वो इदारे या वो मुल्क हैं जो कि इंटरनेशनल रिलेशंस के अंदर अपना रोल प्ले करके बैनुल अक़वामी ताल्लुकात को बनाते हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस को बनाते हैं। ठीक है जी। तो पावर इज़ नॉलेज, मिलिट्री एंड वैलर। तो ये चाणक्य कोटालिया ने कहा था कि पावर जो है वो दरअसल किस चीज़ का नाम है। पावर नॉलेज का नाम है, पावर मिलिट्री का नाम है, आपकी कितनी स्ट्रॉन्ग मिलिट्री है, और पावर जो है वो जज्बे का, वलवले का नाम है। ठीक है जी। ये चाणक्य कोटालिया की मैंने यहाँ पे डेफिनेशन दी है पावर की। तो आगे चलते हैं, डिफरेंट पावर्स को देख लेते हैं जो कि एक्सरसाइज होते हैं इंटरनेशनल रिलेशंस के अंदर। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि 3 पावर्स हैं, हार्ड पावर है, सॉफ्ट पावर और स्मार्ट पावर। तो सबसे पहले हार्ड पावर को देख लेते हैं। हार्ड पावर को जो है वो कमांड पावर भी कहा जाता है। ठीक है जी। रियलिज़म के अंदर इसको कमांड पावर भी कहा जाता है। और जैसे मैंने आपको बताया कि रियलिज़म जो है वो एक इंटरनेशनल रिलेशंस की थ्योरी है जिसके अंदर ये बहुत ज़्यादा एम्फसाइज़ किया जाता है कि अगर एक स्टेट को अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करना है तो उसको किसी भी सूरत में पावर को एक्वायर करना है, क्योंकि पावर के ही ज़रिए से कोई मुल्क दूसरे मुल्क से अपनी बात मनवा सकता है, जो चाहे वो जायज़ बात हो या नाजायज़ बात हो। दोनों सूरतों में जो है वो जायज़ बात हो तब भी उसके पास अगर पावर नहीं है तो वो किसी सूरत में अपनी बात को दूसरे मुल्क पे से मनवा नहीं सकता। और इसी को वो इन्फ्लुएंस का लफ्ज़ देते हैं कि एक मुल्क जो है वो दूसरे मुल्क पे इन्फ्लुएंस तभी कर सकता है, एक कंट्री दूसरी कंट्री पे इन्फ्लुएंस ही तभी कर सकता है जबकि उसके पास पावर होगा। और पावर को मैंने आपको बताया कि क्या पावर, वो हैंस मॉर्गन थ्रू और दूसरे एक्सपर्ट्स क्या कहते हैं कि जो पावर है वो बेसिकली मिलिट्रीली या इकोनॉमिक पावर है। ठीक है जी। तो वो कहता है कि एबिलिटी टू अचीव मैं आपको पहले बता चुका हूँ, एबिलिटी टू अचीव व्हाट अदर्स डू थ्रू कॉशन। इसमें विंस्टर जो है वो ये डेफिनेशन देते हैं। और इसके अंदर वो ये बताते हैं कि हार्ड पावर जो है ये एक ऐसी एबिलिटी है जिसके अंदर आप अपनी ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए कोशन को इस्तेमाल करते हैं, ये फोर्स को, ताकत को इस्तेमाल करते हैं। और ताकत क्या चीज़ है इंटरनेशनल रिलेशंस के अंदर, तो वो कहता है कि हार्ड पावर कैन बी यूज्ड विद द हेल्प ऑफ मिलिट्री पावर एंड इकोनॉमिक मींस। और ये हार्ड पावर अगर आप ताकत के ज़रिए से हार्ड पावर देते हैं अपनी बात को मनवाने के लिए, तो या तो आप फिर जो है वो फ़ौज को उतारते हैं मैदान के अंदर, या फिर जो है वो दूसरा हार्ड पावर जो है वो इकोनॉमिक सैंक्शंस हैं। यानी कि आप किसी मुल्क के ऊपर पाबंदियां लगा देते हैं कि उस मुल्क से कोई दूसरा मुल्क कोई ख़रीदारी नहीं करेगा। मिसाल के तौर पे आपको पता है कि ईरान पे सैंक्शंस लगी तो वो अपना पेट्रोल किसी को नहीं बेच सकता। और ईरान की जो पूरी जो इकनॉमी है वो बेस ही पेट्रोल के ऊपर करती है कि वो पेट्रोल बेच के पैसा कमाता है और अपने मुल्क को चलाता है। तो अगर उसका पेट्रोल ही नहीं बिकेगा तो वो परेशानी की हालत में आ जाएगा और उसको बिल आखिर वो बातें माननी पड़ेंगी जो कि दुनिया उससे मनवाना चाहती है। जैसे कि आपको पता है कि वो न्यूक्लियर प्रोग्राम को उसके जो है वो ख़त्म करने के लिए जो है वो
پاور جو ہے وہ ویسٹرن کنٹریز جو ہیں اور جتنے بھی ایکٹرز ہیں انٹرنیشنل ریلیشنز کے وہ اس پہ جو وہ زور ڈالتے رہے. یہ میں نے ایک مثال دی آپ کو. اس وقت ایران میرا موضوع نہیں ہے, بہرحال ٹاپک نہیں ہے میرا ایران, میں تو ویسے ہی آپ کو بتا رہا تھا یہ بات. آگے چلتے ہیں. اب یہ ہارڈ پاور ہوتی کیا ہے؟ ہارڈ پاور جو ہے ٹینجیبل ہوتی ہے, یعنی کہ آپ کو اس کو ٹینجیبل کا مطلب ہوتا ہے کہ فزیکل ہوتی ہے. اس کو آپ جو ہے وہ اور آسان لفظوں میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو چھو سکتے ہیں آپ. تو بہرحال یہ ٹینجیبل ہوتی ہے انٹرنیشنل ریلیشنز کے اندر, اس کو اسی طرح ایکسپلین کیا جاتا ہے. اور پریڈکٹیبل ہوتی ہے, یعنی کہ آپ اس کو بالکل پریڈکٹ کر سکتے ہیں, اور یعنی کہ آپ اس کے اوپر پیشن گوئی کر سکتے ہیں. پلیڈ بائی دا اسٹیٹ ایکٹرز موسٹلی, اور یہ زیادہ تر جو ہے وہ اسٹیٹس ہی پلے کرتے ہیں زیادہ تر. ہارڈ پاور کو جو ہے وہ ایکسرسائز جو ہے وہ زیادہ تر ملک کرتے ہیں, نان اسٹیٹ ایکٹرز نہیں کرتے ہیں. نان اسٹیٹ ایکٹرز آپ کو پتہ ہے کہ کون کون سے ہیں, یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہیں انٹرنیشنل آرگنائزیشنز ہیں یا ایم این سیز ہیں, ملٹی نیشنلز ہیں یا ٹرانس نیشنلز ہیں. تو جتنی بھی جو ہے وہ نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں موسٹلی وہ ہارڈ پاور کو ایکسرسائز نہیں کرتے ہیں. زیادہ تر کنٹریز جو ہیں وہ اسٹیٹ ایکٹرز, جس کو آپ کنٹریز کہہ سکتے ہیں ملک, وہ جو ہیں وہ اس کو جو ہے وہ جو ہے پریکٹس کرتے ہیں. ہارڈ پاور از اے ملٹری اینڈ اکنامک پاور, پہلے بتا چکا ہوں میں آپ کو. لاسٹ ریزورٹ وین آل ادر پاورز فیل. یہ ایک امپورٹنٹ بات ہے کہ ہارڈ پاور, میں نے تو ویسے تو آپ کو پہلے بتایا ہے, لیکن در حقیقت یہ جو ہارڈ پاور ہے یہ بیسیکلی جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ ہارڈ پاور جو ہے وہ بیسیکلی لاسٹ ریسورٹ ہوتی ہے, یعنی کہ ہارڈ پاور کو سب سے آخر میں استعمال کیا جاتا ہے, یعنی کہ آپ پہلے سافٹ پاور کو استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو یہاں پہ وہ کہتا ہے کہ ہارڈ پاورز کی ایگزامپلس کیا ہیں. تو آپ نے حالیہ طور پہ دیکھا کہ ناٹو لیڈ امریکن وار اگینسٹ ٹیررزم آفٹر 9/11 ان افغانستان. تو افغانستان کے اندر جو نیٹو کا حملہ تھا, امریکہ نے جو حملہ کیا تھا نیٹو کے روپ کے اندر, نیٹو کے بھیس میں, وہ جو ہے وہ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک ہارڈ پاور کی ایکسرسائز تھی. یونائٹڈ نیشنز اکنامک سینکشنز اگینسٹ عراق ان 1991, یہ بھی دیکھنا اکنامک سینکشنز جو ہوئے عراق میں, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بھی ایک ہارڈ پاور کی ایکسرسائز تھی. یہاں پہ میں نے آپ کو دونوں طرح کی مثالیں دے دی ہیں کہ آرمی کے حوالے سے بھی کیسے ایک ملک جو ہے وہ کس طریقے سے ایک ملک جو ہے وہ آرمی کے ذریعے سے بھی ہارڈ پاور کو ایکسرسائز کر سکتا ہے اور اکنامک سینکشنز کے ذریعے بھی کر سکتا ہے. آگے چلتے ہم سافٹ پاور کو دیکھ لیتے ہیں. سافٹ پاور جو ہے وہ کو آپٹیو بھی کہلاتا ہے, کو آپٹیو پاور, اور اس کا جو ڈیفینیشن ہے وہ آپ اس طرح سے ڈسکرائب کر سکتے ہیں: دا کیپیسٹی ٹو اٹریکٹ اور ریپیل ادر ایکٹرز ٹو وانٹ واٹ یو وانٹ. جوزف نئے نے جو ہے وہ یہ دیا. جوزف نئے جو ہے وہ اسسٹنٹ سیکریٹری تھے ڈیفنس کے فار دا انٹرنیشنل افیئرس. انہوں نے کئی چند کتابیں بھی لکھی ہیں اس حوالے سے. ان کی یہ ڈیفینیشن میں نے یہاں پہ ایکسپلین کری. کہتے ہیں کہ سافٹ پاور ان لائک ہارڈ پاور کین بی یوز بائی دا ایکٹرز ادر دین اسٹیٹ. تو یہاں پہ جو یہ سافٹ پاور جو ہے وہ اس کے لیے کہہ رہے ہیں کہ دونوں طرح کے ایکٹرز جو ہیں انٹرنیشنل ریلیشنز کے, یعنی کہ اسٹیٹ ایکٹرز بھی اور نان اسٹیٹ ایکٹرز بھی اس کو ایکسرسائز کر سکتے ہیں سافٹ پاور کو. اس کے ساتھ ساتھ کہتے ہیں کہ ان کنٹمپریری ورلڈ ڈیولپنگ اسٹیٹس آر ناؤ یوزنگ سافٹ پاور مور کامنلی. اور اس وقت جو ہے وہ ڈیولپنگ اسٹیٹس زیادہ تر اپنے باتوں کو منوانے کے لیے, انفلوئنس کرنے کے لیے, ڈپلومیٹک جو مینپولیشن ہوتی ہے اس کے اندر وہ کنٹمپریری ورلڈ یعنی کہ موجودہ دنیا جو ہے وہ اس کے اندر جو ہے وہ زیادہ تر سافٹ پاور کو ہی استعمال کرنے کو جو ہے وہ پرائرٹائز کرتی ہے. Legitimacy is considered the central to the soft power because it reduces the position and the cost of hard power. تو بہرحال اس میں سافٹ پاور کے اندر سب سے اہم بات لیجیٹیمیسی ہے, یعنی کہ قانون کا جو ہے وہ زیادہ خیال رکھا جاتا ہے. کوئی بھی چیز جو ہے اللیجیٹیمیٹ نہیں ہوتی اس سافٹ پاور کے اندر یوز کرتے ہوئے. کہتے ہیں اٹ از کنسیڈرڈ ایز موسٹ افیکٹو پاور ان انٹرنیشنل ریلیشنز. اور سافٹ پاور کو آج کے دنیا کے اندر سب سے زیادہ جو ہے وہ افیکٹو مانا جاتا ہے. اب سافٹ پاور کے لیے اور دیکھ لیتے ہیں کہ موسٹلی یوز ان دا نان اسٹیٹ. میں کہہ چکا ہوں کہ نان اسٹیٹ ایکٹرز ہی اس کو زیادہ تر اسٹیٹ ایکٹرز بھی کرتے ہیں اور نان اسٹیٹ ایکٹرز بھی کرتے ہیں, دونوں طرح کی کر سکتے ہیں. اور انڈائریکٹلی ہے یہ, اور یہ ڈائریکٹ نہیں ہوتا ہے, ڈائریکٹ ایکشن نہیں ہوتا ہے, انڈائریکٹ ہوتا ہے, انٹینجیبل ہوتا ہے, یہ ٹینجیبل نہیں ہوتا ہے. کہتے ہیں کہ سافٹ پاور بیسڈ آن انٹینجیبل ریسورسز. ان ادر ورڈس, اب آپ کو انٹینجیبل کیا چیز ہے وہ بھی سمجھ لیجئے کہ انٹینجیبل کا مقصد ہے کہ کلچرل ہے, وہ آئیڈیالوجیکلی ہے, انسٹیٹیوشنز ہیں, یہ جو ہے وہ استعمال ہوتے ہیں اس کے اندر. تو یہ اس کی جو ہے وہ آپ کو سمجھ آ گیا. ایگزامپلس جو ہیں وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ امریکن سافٹ پاور ڈیورنگ
کولڈ وار. تو آپ نے دیکھا کہ امریکہ نے جو ہے وہ رشیا کے خلاف، سوویت یونین کے خلاف جو ہے وہ جو سافٹ پاور ہے اس کا استعمال کیا کولڈ وار کے دوران. تیسرا جو تھا وہ ہمارا ہارڈ پاور، سافٹ پاور کے بعد جو تیسرا جو تھا اسمارٹ پاور تھا. ابھی اسمارٹ پاور کیا ہے؟ تو اسمارٹ پاور از دا کمبینیشن آف ہارڈ پاور پلس سافٹ پاور. تو یہ بن جاتا ہے اسمارٹ پاور. ٹھیک ہے جی. تو اسمارٹ پاور کے اندر یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسمارٹ پاور از این انٹیگریٹڈ اسٹریٹجی، ریسورس بیسڈ اینڈ ٹول کٹ ٹو اچیو ڈپلومیٹک آبجیکٹیو تھرو کیپیسٹی بلڈنگ. یہ ایک انٹیگریٹڈ اسٹریٹجی جس کے اندر کیا آپ جو ہے وہ انٹیگریٹ کر دیتے ہیں ہارڈ پاور کو پلس سافٹ پاور کو، اور دونوں کا مکسچر جو ہے وہ چلا کے آپ اسمارٹ پاور کو استعمال کرتے ہیں. اسمارٹ پاور ایمفسائز نیسیسٹی آف ملٹری پاور بٹ آلسو انویسٹ ان الائنسز، پارٹنرشپ اینڈ ڈیولپمنٹ آف انسٹیٹیوشنس. چیسٹر کراکر نے جو ہے وہ یہ ڈیفینیشن دی کہ آپ اس کے اندر جو ہے وہ ملٹری پاور کو تو یقیناً جو ہے وہ نیسیسٹی ہوتی ہے، لیکن آپ اس میں اتحاد بناتے ہیں، الائنسز بناتے ہیں، پارٹنرشپس بناتے ہیں، اور جو ہے وہ ڈیولپمنٹ آف انسٹیٹیوشنس کرتے ہیں، اور اس کے ذریعے سے انفلوئنس کرتے ہیں دوسری اسٹیٹس کے اوپر. تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے اندر دونوں طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. جب آپ اتحاد بناتے ہیں، آج کل آپ جانتے ہیں کہ بہت سارے جو ہے وہ آرگنائزیشنز ہیں، ریجنل آرگنائزیشنز ہیں، اور آپ کو جو ہے وہ بہت سارے ایسے آرگنائزیشنز ملتی ہیں جو کہ جو ہے وہ اسی لیے بنائی گئی ہیں کہ کسی دوسرے بلاک کو جو ہے وہ ایک ریجنل بلاک جو ہے وہ دوسرے ریجنل بلاک کو جو ہے وہ انکاؤنٹر کر رہا ہے، اور یہ جو ہے وہ اسمارٹ پاور انٹرنیشنل ریلیشنز کے اندر. جوزف نئے کہتے ہیں کہ جوزف نئے آرگوئنگ دیٹ کمبیٹنگ ٹیررزم ڈیمانڈس اسمارٹ پاور اسٹریٹجی. انہوں نے خاص طور پہ جوزف نئے نے جو ایمفسائز کیا ہے وہ ٹیررزم کے حوالے سے کیا ہے کہ اسمارٹ پاور کی ضرورت ہمیں اس ٹیررزم کی جو وار ہے، جہاں پہ بھی ٹیررزم ہو رہا ہے وہاں پہ اسمارٹ پاور کو اگر ہم استعمال کریں گے تو وہ زیادہ افیکٹو رہے گا. تو یہ جو میری پوری پریزنٹیشن تھی. اگر آپ کو یہ میری پریزنٹیشن پسند آئی تو پلیز لائک اور سبسکرائب کر دے گا. تھینک یو.